तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुशामदीद। आज मैं अपनी तमाम माओ बहनों, अपने भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों के लिए एक तस्बीह का एक ऐसा खास वजीफा लेकर हाजिर हुआ हूँ। जो बंदा रात को सिर्फ एक तस्बीह पढ़कर सोएगा, इंशाअल्लाह रातों रात तकदीर बदल जाएगी, बंद तालिक जिंदगी के खुल जाएंगे। आज की ये खास तस्बीह का खास वजीफा और ये खास अमल मेरी उन तमाम माओ बहनों के लिए है, उन तमाम भाइयों के लिए है जो बहुत परेशान हैं, जिनकी हाजतें पूरी नहीं हो रही, जिनकी दिलों की मुरादें नहीं पूरी हो रही, जो ये चाहते हैं कि उनकी हाजतें रातों रात पूरी हो जाएं, जो ये चाहते हैं कि उनकी मुरादें रातों रात पूरी हो जाएं, जो ये चाहते हैं कि उनके मकसद में उनको कामयाबी मिल जाए, उनका काम पूरा हो जाए, उनका मकसद पूरा हो जाए, या जो मालो दौलत हासिल करना चाहते हैं, जो रोजी रिस्क में खैरो बरकत चाहते हैं, जो दौलतमंद बनना चाहते हैं, या मेरी वो माएँ बहनें या मेरे वो भाई जो सालों से अपने लिए या अपने जवान बहन बेटियों के लिए या बेटों के लिए परेशान हैं, जिनकी शादियां नहीं हो रही, जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, या जिनकी हाजतें पूरी नहीं हो रही, जिनकी मुरादें पूरी नहीं हो रही, जिनके मकासद पूरे नहीं हो रहे, तो आज रात आप मेरे कहने से सिर्फ ये एक तस्बीह बताए गए तरीके से पढ़कर देखना। मुक़द्दर का सितारा ऐसे चमकेगा कि आपकी दिलों की सारी हाजतें और सारी मुरादें इंशाअल्लाह ताला पूरी हो जाएंगी। अगर आपको अर्जेंट पैसों की ज़रूरत है, या आप किसी सख्त परेशानी में मुब्तला हैं, या आपकी कोई हाजत है जो आप चाहते हैं कि फ़ौरन पूरी हो जाए, मुझ समेत आज हर कोई चाहता है कि वो रात को मांगे और सुबह आँख खुले तो उसकी हर हाजत पूरी हो जाए। अगर आप रातों रात अमीर दौलतमंद बनना चाहते हैं, रातों रात अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ख्वाहिशात रातों रात गैब से पूरी हो जाएं, आपकी सारी की सारी हाजतें गैब से पूरी हो जाएं, तो आप ये वजीफा सिर्फ एक बार मेरे बताए गए तरीके से पढ़कर देखिए। मेरा रब जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। आप ये एक तस्बीह पढ़ो, इंशाअल्लाह रब्बे करीम आपको सब कुछ अता फरमाएगा। जब कोई बंदा अल्लाह का जिक्र करता है, वज़ाइफ पढ़ता है और रब से अपने मकासिद, अपने ख्वाहिशात के लिए अर्ज करता है, अल्लाह से अपनी हाजतों के लिए दुआ करता है, अल्लाह से अपनी मुरादें मांगता है, तो अल्लाह ताला उसकी तकदीर बदल देता है, उसके हालात बदल देता है और उसकी हाजतें अपने फजलो करम से पूरा कर देता है। आप रात को ये अमल करके सोएं, सुबह आपकी आँख खुलने से पहले आपकी तमाम मुरादें पूरी हो जाएंगी, आपकी तमाम हाजतें पूरी हो जाएंगी। आपको अल्लाह देगा तो दुनिया की कोई ताकत आपकी कामयाबी को छीन नहीं सकती। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज तक आपने बहुत कोशिशें की होंगी, बहुत से वजीफे भी किए होंगे, बहुत से अमल भी पढ़े होंगे, लेकिन आज एक ऐसी तस्बीह का खास अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, जो पढ़ने के बाद कई महीनों की, कई दिनों की और कई घंटों की या कई सालों की आजमाइश के आपके जो दिन थे, जो आपकी सालों की हाजतें थी, सालों की मुद्दतों की मुरादें थी, इस एक तस्बीह को पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला वो सब के सब हल हो जाएंगी। इस तस्बीह को पढ़ने का एक खास तरीका है, एक खास तरतीब है, जो इंशाअल्लाह मैं आज की इस वीडियो में आपको मुकम्मल तौर पे बताऊंगा। इंशाअल्लाह ताला जब आप लोग मेरे बताए गए तरीके से इस वजीफे को, इस तस्बीह को पढ़ लेंगे, मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आज का ये वजीफा मेरी उन तमाम बहनों के लिए है जो घर में जवान बैठी हुई हैं, लेकिन उनके रिश्ते नहीं हो रहे, या रिश्ता अगर आता भी है तो वो टूट जाता है, या रिश्ते में कोई रुकावट आ जाती है, कोई परेशानी आ जाती है,
लोग देख कर चले जाते हैं। अगर कोई बंदा रुकावट बन रहा है तो आप उस बंदे को जहन में रख कर बैठें, खुद पढ़ लें, माँ बाप पढ़ लें। इसी तरह से अगर आप जल्दी शादी के असबाब चाहते हैं, शादी करीब है, माँ बाप परेशान हैं कि पैसों की कमी की वजह से शादी में परेशानी आ रही है, या बच्ची का या बेटी का या बहन का जहेज लेना है, या आप चाहते हैं कि आपकी पसंद की जगह पर शादी हो जाए, तो आप उस शख्स को जहन में रखकर जिससे आप शादी करना चाहते हैं ये वजीफा कर लें। इंशाअल्लाह ताला आपकी पसंद की शादी होगी। या आप परेशान हैं, आपके घर के अखराजात पूरे नहीं हो रहे, घर के खर्चे पूरे नहीं हो रहे, इतनी महंगाई के दौर में क्या करेंगे? याद रहे, मेरा रब जब गैब से दौलत देता है तो वसीले खुद ब खुद बन जाते हैं। जब गैब से मदद आती है तो जल्द शादी के असबाब भी बन जाती हैं और कामयाबी आपके हर कदम पर मुकद्दर हो जाती है। अगर आप कर्जदार हैं, कर्जे में डूबे हुए हैं, कर्ज में मुब्तला हैं, तो आप कर्ज से निजात के लिए, कर्जे से छुटकारा पाने के लिए पढ़ लो। जी हाँ, अगर आप मकरूज हैं, आप चाहे जितने कर्जों में हों, आप लोग अल्लाह पाक से ये वजीफा पढ़कर मांगे, इंशाअल्लाह पहाड़ जितना कर्ज भी होगा तो अल्लाह पाक के फजलो करम से अदा हो जाएगा। कर्ज देने वाले अगर आपसे कर्ज मांग रहे हैं, आपकी रातों की नींद उड़ी पड़ी है, आपके दिन का चैन चला गया है, आप चाहते हैं कि कर्जों से जान छूट जाए, तो आप ये अमल जरूर कर लो। इस वीडियो को पूरा जरूर देख लो और ये वजीफा आप जरूर कर लो। कर्ज देने वाले दरवाजे पर आकर आपको जलील और रुसवा करते हैं, आपके घर की परेशानियां बढ़ती जा रही हैं। आप अपने कर्ज से मुकम्मल छुटकारा पाने के लिए मेरे कहने से सिर्फ एक बार ये तस्बीह पढ़कर देख लो, कर्जदारों को कर्ज से मुकम्मल निजात मिल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, ये तस्बीह अल्लाह पाक का एक ऐसा जिक्र है जिसकी बरकत से आपकी हर परेशानियां गैब से खत्म हो जाएंगी और आपकी हर हाजत गैब से पूरी हो जाएगी। वो रब जो पत्थर में कीड़े को रिस्क देने पर कादिर है, जो पत्थर में कीड़े को रिस्क अता फरमाता है, आप रो रो कर मांगेंगे तो क्या वो आपकी हाजात पूरी नहीं करेगा? खबरदार, आप आज इस तस्बीह को लापरवाही में हरगिज ना छोड़िएगा। जब कभी भी आपको पैसों की जरूरत पड़ जाएगी, या जब कभी भी आप पर इमरजेंसी आ जाए, आपको अर्जेंट पैसों की जरूरत पड़ जाए, या जब कभी आप पर परेशानियां, मुसीबतें हद से ज्यादा बढ़ जाएं, जब आपके रास्ते में रुकावटें, बंदिशें हद से ज्यादा बढ़ जाएं, जब आपको हर कदम पर नाकामी का सामना करना पड़े, जब आपको परेशानियां घेर लें, जब आप खुद को बंद गली में महसूस करो, जब आपको कोई रास्ता नजर ना आए, कोई राह दिखाई न दे, तो फिर आप इस तस्बीह को, इस वजीफे को पढ़ लीजिए। ये तस्बीह इंशाअल्लाह आपको रातों रात अमीर बना देगी। इंशाअल्लाह आपको रातों रात ये तस्बीह कामयाब बना देगी। इंशाअल्लाह इस तस्बीह की बरकत से रातों रात आपकी परेशानियां खत्म हो जाएंगी, रातों रात आपकी मुश्किलें दूर हो जाएंगी, रातों रात आपकी हाजतें गैब से पूरी हो जाएंगी। जी हाँ, जब कभी भी परेशानियां आएं तो किसी के पास जाने से पहले, दर दर की ठोकरें खाने से पहले, लोगों के आगे हाथ फैलाने से पहले, लोगों के ताने सुनने से पहले, किसी के सामने दस्ते सवाल दराज करने से पहले, घर के कोने में बैठकर ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लो। इंशाअल्लाह रब्बे काबा के हुक्म से आपके घर के तमाम हालात बेहतर हो जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, हर कोई जानता है कि जब तक रब ना चाहे कामयाबी मिल नहीं सकती। अगर रब ना चाहे तो आपकी हाजतें पूरी नहीं हो सकती। जब तक रब ना चाहे तब तक मुसीबतों का और परेशानियों का खात्मा नहीं हो सकता। तो फिर क्यों दर दर की ठोकरें खाते हो? मेरी आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश है, आज एक ऐसा मुश्किल कुशा अमल आपको बताने जा रहा हूँ जिसे जब भी किसी अल्लाह वालों ने पढ़ा, अल्लाह के बंदों ने, नेक लोगों ने पढ़ा, मुसलमानों ने पढ़ा, जिस किसी ने तन्हाई में बैठकर ये अमल पढ़ा, परेशानी में ये अमल पढ़ा, उसके हालात बेहतर हो गए, उसकी हाजतें पूरी हो गईं।
اگر آپ بیمار ہیں، لاچار ہیں، اپنی بیماری سے آپ لوگ بے بس ہو چکے ہیں، اگر میرے کوئی بھائی، میری مائیں بہنیں لا علاج بیماری میں مبتلا ہیں، تو وہ لا علاج بیماریوں سے نجات کے لیے، چھٹکارا پانے کے لیے پڑھ لیں۔ اپنے گھر سے بے سکونی کے خاتمے کے لیے، پریشانیوں کی بے برکتی کے خاتمے کے لیے پڑھ لو۔ میرے پیارے دوستوں، آج لاکھوں کمانے والا بھی مہینہ ختم ہونے سے پہلے رونے لگتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے اور پریشان نظر آتا ہے کہ ہمارے گھر کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے۔ جو 25, 30, 40 ہزار کے تنخواہ پر کام کرتے ہیں یا 10, 20 ہزار کے تنخواہ پر کام کرتے ہیں، سبھی اپنی پریشانیوں میں مبتلا ہیں، کیونکہ گھروں میں بے برکتی ہوتی ہے۔ اور جو کماتے ہی کم ہیں، جو 5, 10 ہزار کماتے ہیں، ان کے حالات کیسے بہتر ہو سکتے ہیں؟ وہ اپنے گھر کے اخراجات کو، اپنے خرچوں کو کیسے پورا کریں گے؟ ایک صاحب نے پوچھا کہ برکت کیا ہے؟ تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد، اسلام کے چوتھے خلیفہ، امیر المومنین، حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ، سیدائے کائنات سلام اللہ علیہا کے شوہر فرماتے ہیں کہ برکت یہ ہے کہ ایک کتے کے ایک بار میں 8-10 بچے پیدا ہوتے ہیں، اور دوسری طرف بکری زیادہ سے زیادہ 3 بچے پیدا کرتی ہے، اور کتے کے بچے 7-8 ہونے کے باوجود اس دنیا میں کم ہیں، اور بکری کے بچے 3 ہونے کے باوجود سارے سال کھائے جاتے ہیں، قربان کیے جاتے ہیں، بے شمار صدقے کیے جاتے ہیں، پھر بھی وہ 3 بچے اس دنیا میں زیادہ ہیں۔ بکری کے بچوں کی تعداد زیادہ ہے اور کتے کے بچے 7 سے 8 ہونے کے باوجود بھی کم ہیں۔ برکت یہ ہے کہ ان 3 بچوں میں رب کریم نے اتنی برکت ڈالی ہے کہ وہ سارا سال وہ حلال ہیں، انہیں کھایا بھی جاتا ہے، ان کا گوشت کھایا جاتا ہے، وہ قربان بھی ہوتے ہیں، عقیقہ بھی ہوتا ہے، صدقے بھی کیے جاتے ہیں، سارا سال ان کا گوشت بھی کھایا جاتا ہے، لیکن پھر بھی کم نہیں ہوتے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اسی طرح اگر آپ کے کاروبار میں، آپ کے روزی رزق میں، آپ کی کمائی میں، آپ کے پیسوں میں، آپ کے گھر میں، آپ کی دکان یا مکان میں خیر و برکت آ جاتی ہے، آپ کی مال و دولت میں برکت آ جاتی ہے، تو پھر آپ کے تھوڑے پیسوں میں زیادہ کام ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر آپ کے مسائل ختم ہو جاتے ہیں، پھر آپ پر بیماریاں نہیں آتی، آپ پر پریشانیاں نہیں آتی، آپ کے گھر میں رحمتوں کا، برکتوں کا نزول ہوتا ہے، آپ کے گھر میں برکتیں نازل ہوتی ہیں۔ اگر آپ بھی اپنے گھر سے بے سکونی کا، بے برکتی کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ تمام مسائل سے، تمام پریشانیوں سے، تمام مشکلوں اور مصیبتوں سے، تمام حادثات سے اللہ کی پناہ میں جانا چاہتے ہیں، ان پریشانیوں، مصیبتوں، حادثوں سے بچنا چاہتے ہیں، تو رات کے وقت صرف ایک بار یہ تسبیح بتائے گئے طریقے سے پڑھ کر دیکھنا، صبح آپ کی مدد ہو جائے گی۔ رب سے مانگنا ہی سب سے آسان طریقہ ہے۔ آج ہماری ناکامی کا سب سے بڑا ریزن کیا ہے؟ آج ہماری ناکامی کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ آج ہم پر کوئی مشکل وقت آتا ہے تو سب سے پہلے ہم کسی دوست، احباب، رشتہ دار سے مانگتے ہیں یا کسی دنیا دار کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں۔ جب کوئی منہ نہیں لگاتا، جب کوئی آپ کی مدد نہیں کرتا یا آپ کی مدد نہیں ہوتی، پھر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ یاد رہے یہ مسائل پہلے کے لوگوں پر بھی آتے تھے۔ اللہ کے بندے، اللہ والے رب کے علاوہ، رب سے مانگنے کے علاوہ کسی اور کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے۔ وہ مصلی بچھاتے تھے، اللہ پاک سے دعا کرتے تھے، وہ کسی دنیا دار کے پاس نہیں گئے۔ آپ پر جب بھی مشکل وقت آئے، جب بھی پریشانی آئے، آپ کو ہمیشہ رب سے مانگنا ہے۔ آپ یہ وظیفہ پڑھیں اور رب کریم سے دعا کریں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر آپ حضرات اس چینل پر نئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہماری اس پیاری سی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، ریڈ کلر کا ایک بیل آئیکن ہوگا، اسے دبا کر کے
آپ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پہ پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو آپ کو بتاتے چلے، یہ بالکل فری ہے، اس سے آپ کو کچھ نہیں جانے والا، لیکن آپ کی ایک لائک سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے، کسی کا بھلا ہو سکتا ہے۔ اس لیے آپ لوگ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کر کے ہمارا حوصلہ بھی ضرور بڑھائیں۔ اور اس ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے شیئر نہیں کیا ہے تو یہ بھی بالکل فری ہے، آپ کی ایک شیئر سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے جسے اس وظیفے کی ضرورت ہو، جسے اس ویڈیو کی ضرورت ہو۔ اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر ضرور کریں، کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک ضرور پہنچائیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی مرادوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی تکلیفوں کو دور فرمائے اور ہم سب کی دلوں کی ہر نیک و جائز تمناؤں کو، مرادوں کو اپنے فضل و کرم سے پورا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ آپ سبھی کامنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کیجئے، کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے۔ تو کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔ آئیے ہم سب ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں کہ یہ عمل کیا ہے۔ یہ عمل ایک رات کا ہے۔ آپ پر جب بھی مشکل وقت آئے، جب بھی غریبی، تنگ دستی، مفلسی آ جائے، جب بھی مصیبت آ جائے، آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آ رہا ہو، اپنے گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر رات کے وقت یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیجئے۔ اگر آپ یہ وظیفہ روزانہ کی بنیاد پر پڑھتے ہیں تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کی طرف آنے والی پریشانیوں کا، مصیبتوں کا غیب سے خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ کو کرنا کیا ہے کہ باوضو یعنی وضو کی حالت میں وضو کر کے مصلی پر بیٹھ جانا ہے۔ اگر آپ کا وضو پہلے سے ہے تو اچھی بات ہے، اور اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو پہلے وضو کر لیں۔ تو مصلی پر بیٹھ کر، جائے نماز پر بیٹھ کر آپ کو سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا ہدیہ پیش کرنا ہے۔ آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ چاہو تو یہ وظیفہ عشاء کی نماز کے بعد فوراً پڑھ لو، یا آپ کے پاس پوری رات موجود ہے، پوری رات میں کبھی بھی پڑھ لو، یا چاہو تو تہجد کے وقت پڑھ لو۔ فجر کی نماز سے پہلے یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں، یعنی کہ عشاء کے بعد فجر سے پہلے آپ کبھی بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ مغرب بعد اس وظیفے کو کرنا چاہیں تو مغرب بعد بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ پوری رات میں آپ کو پورا وقت ہے، آپ کے پاس پوری رات ہے، آپ کے پاس پوری رات میں جب چاہیں یہ وظیفہ آپ کر لیجئے۔ اگر آپ دکان پر ہیں، دفتر پر ہیں، آفس میں ہیں، اپنے کام کی جگہ پر ہیں، یا پھر سفر میں ہیں، جس جگہ جس وقت آپ کو مل جائے، آپ کو رات کے وقت صرف ایک تسبیح کا بتائے گئے طریقے سے یہ عمل لازمی پڑھ لینا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد بھی پڑھ سکتی ہیں، صلی اللہ علی محمد، جی ہاں یہ بھی ایک درود پاک ہے، یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا بہتر ہوگا آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی ہے جو ہم سبھی لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔
मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, हो सकता है कि बहुत से लोग इस वीडियो को अभी तक स्किप कर करके देख रहे थे। अगर आप लोग काट काट कर भगा भगा कर देख रहे हैं तो अब रुक जाएं, क्योंकि अब हम वजीफे का तरीका बता रहे हैं, बहुत सी जरूरी बात बता रहे हैं। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत खास और जरूरी है। आपका वीडियो को स्किप करके देखने से हो सकता है वजीफे के बारे में कोई ज़रूरी बात आपसे मिस हो जाए, कोई ज़रूरी बात रह जाए जिसे आप ना जान सकें। अगर कोई भी ख़ास हिस्सा छूट गया तो वजीफे में आपको कामयाबी नहीं मिलेगी, आपको फ़ायदा नहीं होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, ये मौके बार बार नहीं मिलते। ये वजीफ़ा आज एक बार मेरे बताए गए तरीके से पढ़कर तो देखिए। हर तरीके के मसाइल का हल, हर तरीके की आपकी हाजत, आपकी मुरादें, जो भी आप लोग चाहते हैं, तो दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपको फौरन अपनी हाजतों की, अपने मकसद की नियत करके ये वजीफा करना है। यानी आपको अपनी हाजत की, अपनी मुरादों की नियत कर लेनी है। मकसद किसी का भी एक जैसा नहीं होता, हर किसी के मकासद, हर बंदे की हाजत अलग अलग होती हैं। लिहाजा आप लोगों का कोई भी मकसद है, मिसाल के तौर पे आपका अपना घर नहीं है, आप किराए के घर में, किराए के कमरे में, किराए के मकान पर रहते हैं, तो आप ये वजीफा करके नया घर मांग लो। आप किसी बंदे से नहीं मांग रहे, आप रब्बे करीम से मांग रहे हैं। सारी कायनात को पैदा करने वाले, सारी कायनात को बनाने वाले अल्लाह अज़्ज़ वजल से मांग रहे हैं। आप लोग बंदों के रब से मांग रहे हैं, आप लोग मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब से मांग रहे हैं। तो जो मांग सकती हैं मांग लें, जितना मांग सकती हैं मांग लें। दौलत, शोहरत, गाड़ी, जो आप लोगों को मांगना है मांग लें। मनपसंद नौकरी, मनपसंद इंसान से शादी, या मनपसंद घर, या आप अपने घर के हालात को बेहतर बनाने के लिए पढ़ लो। आप अपने घर से बेसुकूनी और बेबरकती के खात्मे के लिए पढ़ लो। जिंदगी में हर मकसद की कामयाबी के लिए, जिंदगी की हर हाजत के पूरा होने के लिए आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। जब भी आप पर कोई मुश्किल वक्त आ जाए, आप ये वजीफा पढ़ लो, इंशाअल्लाह आपकी मुश्किल टल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, फौरन मुश्किलात का, परेशानियों का खात्मा हो जाएगा। जल्द से जल्द आप इस वीडियो को लाइक करें ताकि ये वीडियो आपके पास सेव हो जाए। आप इस वीडियो को दूसरों तक शेयर कर दें, सेव कर लें। इससे होगा ये कि जब भी आपको इस वजीफे की ज़रूरत होगी तो आप इस वीडियो को सुनें और इस वजीफे को जानें, करें और इस वजीफे की बरकतों से फ़ायदा हासिल कर सकें, इस अमल की बरक़ात से मुस्तफ़ीज़ हो सकें। सबसे पहले अपने मकसद की नियत करके, अपनी आँखों को बंद करके, आंखें खोल के आपको ताऊज़ और तस्मिया पढ़ के वजीफे का आगाज कर देना है। यानी आपको सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप 3 बार पढ़ लीजिए। मुसल्ले पर वजू करके आप बैठ गए तो 3 बार दुरूद शरीफ पढ़िए। उसके बाद आंखों को बंद करके अपने मकसद की, अपनी हाजतों की नियत कर लीजिए कि आप किन किन हाजतों के पूरा होने के लिए ये वजीफा कर रहे हैं, और दिल में ये यकीन रखिए कि इंशाअल्लाह इस वजीफे को करने की बरकत से आपकी हाजतें, आपकी वो मुरादें, आपकी वो मकासद ज़रूर पूरे होंगे। ठीक है, तो आंखें बंद करके नियत कर लीजिए। उसके बाद आंखों को खोल लीजिए। फिर आपको तअव्वुज़ यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और तस्मिया यानी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। ठीक है, तो आंखें बंद करके नियत की आपने, आंखें खोली, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा, फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ा। ये आपका वजीफा शुरू हो गया, आपका वजीफे का आगाज हो गया। अब आपको अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ते साथ ही फौरन आपको पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो अल्लाह पाक के एक नाम का वजीफा है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, मेरे बताने में, समझाने में वक्त जरूर लग रहा है, लेकिन आपके पढ़ने में सिर्फ कुछ मिनट लगेंगे। जी हाँ, सिर्फ कुछ मिनटों में आप ये अमल कर लेंगे। और अगर कोई बंदा अपनी मुश्किलों से छुटकारा पाने के लिए, अपनी हाजतों के लिए कुछ मिनट निकाल नहीं सकता, तो फिर वो कभी भी कैसे कामयाब होगा। याद रहे कि पहले नंबर पर आपको जो वजीफा पढ़ना है
وہ وظیفہ اللہ پاک کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ آپ کو پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا سبحانو، ٹھیک ہے، آپ کو پڑھنا ہے یا سبحانو، یا سبحانو آپ کو 100 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 100 بار پڑھنے کے بعد آپ کو پڑھنا ہے سبحان اللہ، جی ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کا آپ کو وظیفہ پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ آپ کو 100 بار یعنی کہ 100 ٹائمز پڑھنا ہے۔ ہم آپ کو پڑھ کر بھی سناتی ہیں، سمجھاتے ہیں۔ سبحان اللہ یہ ہو گیا 1 بار، سبحان اللہ یہ ہو گیا 2 بار، سبحان اللہ یہ ہو گیا 3 بار، سبحان اللہ یہ ہو گیا 4 بار، سبحان اللہ یہ ہو گیا 5 بار، سبحان اللہ یہ ہو گیا 6 بار، سبحان اللہ یہ ہو گیا 7 بار، سبحان اللہ یہ ہو گیا 8 بار، سبحان اللہ 9 بار، سبحان اللہ یہ ہم نے آپ کو 10 بار سبحان اللہ پڑھ کر سنایا، سمجھایا۔ آپ کو بالکل اسی طریقے سے کتنی بار پڑھنا ہے؟ 100 بار یعنی کہ 100 ٹائمز، 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھیں۔ جب کوئی بندہ 1 بار سبحان اللہ کہتا ہے تو اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے، یعنی آپ 1 بار سبحان اللہ پڑھیں گے تو آپ کے لیے جنت میں ایک جنتی پیڑ لگا دیا جائے گا۔ سبحان اللہ، کتنی برکت ہے اس وظیفے کو پڑھنے کی، اللہ پاک کا ذکر کرنے کی۔ سوچیں سبحان اللہ 1 بار ہم نے پڑھا اور جنت میں ہمارے لیے ایک پیڑ لگا دیا جائے گا۔ سبحان اللہ آپ تسبیح پر پڑھ سکتے ہیں، آپ کاؤنٹنگ مشین پر پڑھ سکتے ہیں، 100 بار آپ کو پڑھنا ہے۔ انگلیوں پر گن سکیں تو انگلیوں پر گن کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور جب آپ کی زبان سے سبحان اللہ نکل رہا ہو، آپ دل میں روتے ہوئے تڑپتے ہوئے دل میں اللہ سے مانگتے چلے جائیں، یعنی دل سے آپ دعا کرتے رہیں اور رو کر تڑپ کر پورے دھیان سے، پورے یقین سے اور محبت سے اللہ پاک کا ذکر کریں اور سبحان اللہ پڑھتے جائیں۔ آپ سبحان اللہ کی تسبیح پڑھنے سے اللہ پاک سے ہاتھ پھیلا کر جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ میرا رب جھولیاں بھر بھر کر عطا فرمائے گا۔ بے شک اللہ رحمان ہے، رحیم ہے، کریم ہے، اس کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں۔ وہ جسے چاہے بادشاہ بنا دے، جسے چاہے فقیر بنا دے، وہ فقیروں کو بادشاہ بنانے پر قادر ہے، وہ تقدیر کو بدلنے پر قادر ہے۔ سبحان اللہ پڑھنے سے رب کی تعریف ہوتی ہے اور رب کی تعریف کرنے والا رب کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ جب کوئی بندہ اپنے مشکل وقت میں سبحان اللہ پڑھ کر اللہ کو پکارتا ہے اور اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر پڑھتا ہے تو انشاءاللہ وہ سارے مقصد میں اس کو کامیابی مل جاتی ہے اور اس کے تمام کام، تمام حاجتیں، تمام دلی مرادیں پوری ہو جاتی ہیں۔ سبحان اللہ پڑھنے کے بعد آپ کو جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آج کا خاص وظیفہ ہے، وہ آج کی خاص تسبیح آپ کو سورہ کوثر کی پڑھنی ہے۔ آپ کو سورہ کوثر کو یعنی انا اعطیناک الکوثر یہ پوری سورت آپ کو کتنی بار پڑھنی ہے؟ صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جی ہاں، صرف 11 ٹائمز یعنی کہ 11 مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ ہم آپ کو 1 بار سورہ کوثر پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یہ سورہ کوثر آپ کو 11 بار پڑھنی ہے۔ آج میں ایسا مشکل کشا عمل، ایک ایسا طاقتور پاورفل عمل، ایک ایسا خاص اور مجرب وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ اگر آپ پریشانیوں میں ہیں، مشکلوں میں ہیں، اپنی حاجتوں کے لیے پریشان ہیں تو آپ رات کو یہ عمل پڑھ کر سو جاتے ہیں۔ آپ تنگ دستیوں میں ہوں، مصیبتوں میں ہوں، جب آپ کو کوئی راستہ دکھائی دے نہ رہا ہو، کوئی راہ نظر نہ آ رہی ہو، جب آپ لوگ ہر طرف سے راستوں کو بند محسوس کر رہے ہوں تو 1 بار رات کو یہ وظیفہ پڑھ کر دیکھیے گا۔ دنیا آپ کی کامیابی کا تماشا دیکھنے کے لیے دور دور سے آئے گی۔
दुनिया, यकीन करें आप, दुनिया आपकी दौलत की, आपकी कामयाबी का तमाशा देखने दूर दूर से आएगी। तो आपको सूरह कौसर पढ़ना है सिर्फ 11 बार। आज तकरीबन 70% मसाइल का हल पैसा ही है, और बेशक पैसा, मालो दौलत, रोजी रिज़्क और हर चीज अल्लाह ही देने वाला है। आज एक ऐसा खास अमल, एक ऐसा खास वजीफा आपको बता रहा हूँ। आपको सूरह कौसर को 21 बार पढ़ना है। याद रहे कि वजीफा पढ़ने के दौरान आपको किसी से कोई बातचीत नहीं करनी और ना कोई आपसे बात करेगा। जब जब आपकी जुबान से सूरह कौसर निकल रही होगी, आप सूरह कौसर पढ़ रहे होंगे, तो आप अपनी हाजात को दिल में रखकर दिल में अल्लाह से मांगते चले जाइएगा। रब्बे करीम से अपने मकसद के लिए, अपनी मुरादों के लिए दिल में दुआ करते जाइएगा। सिर्फ 21 बार सूरह कौसर पढ़ने के दौरान आप पहाड़ जैसा सोना भी चाहते हैं, ये अमल करें। इंशाअल्लाह आप दुनिया में मालदार हो जाएंगे, दौलतमंद बन जाएंगे। और अगर आप मनपसंद नौकरी या मनपसंद शादी के लिए पढ़ेंगे, या फिर नेको सालिह औलाद के लिए, औलाद में बेटा या बेटी के लिए, इंशाअल्लाह रब की जात बेहतर नहीं बेहतरीन अता फरमाएगी। जब कोई अल्लाह का बंदा खुलूस दिल के साथ अल्लाह से मांगता है, तो अल्लाह पाक उसे गनी कर देता है, उसकी मुरादों को पूरा फरमा देता है, अपने फजलो करम से उसके हालात को बदल देता है। याद रहे, दुआ से तकदीर भी बदल जाती है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, हमें मांगने का तरीका नहीं आता। आप रात को ये अमल पढ़कर सोएं, इंशाअल्लाह सुबह आंख खोलते ही आपकी एक नई जिंदगी की शुरुआत हो जाएगी, एक नई जिंदगी का आगाज हो जाएगा। आप जिस तरफ भी हाथ बढ़ाएंगे, कामयाबी आपका मुकद्दर हो जाएगी। आप रब्बे करीम से जो भी मांगेंगे, आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। आज का ये वजीफा पढ़ने के बाद आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी। इसलिए आज रब्बे करीम से थोड़ा ना मांगना, बल्कि ज्यादा से ज्यादा मांगना। वो सब कुछ मांगना जो आपको दुनिया में जिंदगी में चाहिए। दुनिया के लिए भी मांगना, आखिरत के लिए भी मांगना, अपने लिए भी मांगना, अपने माँ बाप के लिए भी मांगना, अपने बहन भाइयों के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपनी औलाद के लिए मांगना, खासकर अपनी आने वाली नस्लों के लिए, अपने माँ बाप के लिए और सारी दुनिया के मुसलमानों के लिए मांगना। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, जब किसी पर कोई मुश्किल वक्त आता है, परेशानियां आती हैं, मसाइल आते हैं, तो उनकी बड़ी बड़ी वजह गुनाहों की वजह से होती है, क्योंकि गुनाहों की पकड़ होती है, अजाब होता है। जो परेशानियां हम पर आती हैं, हमारे अपने हाथों की कमाई होती है। जब हमारे गुनाहों की नहुसत की वजह से हमारे हालात बिगड़े हैं, तो हम कुछ भी कर लें, हम कामयाब हो नहीं सकते। इसका एक ही तरीका है कि अल्लाह पाक की बारगाह में सच्ची तौबा करें, यानी अपने गुनाहों से माफ़ी मांगें और आइंदा कभी गुनाह ना करें। अभी वक्त है तौबा करने का, अभी तौबा का दरवाज़ा खुला हुआ है, अभी हमारी सांसें चल रही हैं, हम जिंदा हैं। तो मरने से पहले ना जाने कब मौत आ जाए, इसलिए ज़िंदगी में अल्लाह से मांग लें, तौबा कर लें, गुनाहों से माफ़ी मांग लें और अपने लिए मगफिरत की दुआ मांग लें और फिर अपनी हाजतों के लिए भी मांग लें। तो हमने आपको बताया कि आपको सबसे पहले 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है, फिर आपको या सुबहानु 100 बार पढ़ना है, फिर आपको 100 बार सुबहान अल्लाह पढ़ना है, फिर आपको 11 बार सूरह कौसर पढ़ना है, सूरतुल कौसर 11 बार पढ़ने के बाद आपको क्या करना है वो भी जानते हैं। एक बात याद रखें, एक एक बात बहुत ज़रूरी है, बहुत ख़ास है। जितनी बार बताया उतनी बार पढ़ें, अपनी तरफ से कम या ज़्यादा ना करें और कोई चीज़ छोड़ें ना, गलती ना करें, कोताही ना करें। ये वजीफ़ा पाक साफ हालत में करें, बावजू होकर करें। आपने जल्दबाजी की, अपनी तरफ से पढ़ने की कोशिश की, तो वजीफ़े में आपको कामयाबी नहीं मिलेगी, आपको फ़ायदा नहीं होगा, आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। तो सूरह कौसर पढ़ने के बाद आपको पढ़ना है अस्तगफिरुल्लाह। जी हाँ, जैसा कि हमने बताया, बहुत सी हमारे परेशानियां हमारे अपने हाथों की कमाई की वजह से होती है। इंसान तक जो भी पहुंचता है वो उसके अपने हाथों की कमाई होती है।
تو ہمیں اپنے گندے اعمال سے، اپنے گناہوں سے اللہ پاک کی بارگاہ میں توبہ کرنی ہے اور ہمیں استغفار پڑھنا ہے۔ جی ہاں، استغفر اللہ یعنی میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں یا میں اللہ سے معافی مانگتی ہوں۔ جب بندہ اللہ سے معافی مانگتا ہے اور استغفار پڑھتا ہے تو اس کے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں، اس کی تمام پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، اس کی حاجتیں پوری ہو جاتی ہیں۔ اگر وہ اولاد کا خواہش مند ہے تو اسے نیک و صالح اولاد ہوتی ہے۔ اگر اس کے دشمن اس کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، وہ دشمنوں سے پریشان ہیں، تو انشاءاللہ اس کو دشمنوں سے چھٹکارا حاصل ہوتا ہے۔ اگر آپ جس بھی مسائل میں مبتلا ہیں، ان مسائل سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں تو استغفار پڑھیں۔ میری وہ بہنیں، میری وہ مائیں یا میرے وہ دوست، میرے وہ بھائی جو یہ کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہمارے اخراجات، ہمارے خرچے پورے ہونے کا نام نہیں لیتے، ہمارے مسائل ختم ہونے کا نام نہیں لیتے، وہ لوگ استغفار کو پڑھ کر دیکھیں، استغفر اللہ کو پڑھ کر دیکھیے۔ استغفر اللہ کو آپ کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر یا پھر تسبیح کے دانوں پر یا پھر کاؤنٹنگ تسبیح پر صرف اور صرف 100 بار پڑھنا ہے۔ جی ہاں، 100 ٹائمز بھی آپ کو استغفار پڑھنا ہے، استغفر اللہ بھی آپ کو 100 بار پڑھنا ہے۔ ہم آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں، سمجھاتے ہیں۔ استغفر اللہ یہ ہو گیا 1 بار، استغفر اللہ یہ ہو گیا 2 بار، استغفر اللہ یہ ہو گیا 3 بار، استغفر اللہ یہ ہو گیا 4 بار، استغفر اللہ یہ ہو گیا 6 بار، استغفر اللہ یہ ہو گیا 7 بار، استغفر اللہ یہ ہو گیا 8 بار، استغفر اللہ یہ ہو گیا 9 بار، استغفر اللہ یہ ہو گیا 10 بار۔ 10 بار ہم نے آپ کو پڑھ کر سنایا، سمجھایا۔ اسی طرح سے آپ کو پورے 100 مرتبہ یعنی کہ 100 ٹائمز پڑھ لینا ہے۔ استغفر اللہ 100 بار پڑھنے کے بعد آپ کو آخر میں بھی 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ آخر میں بھی درود پاک پڑھیں۔ کتنی بار پڑھیں گے؟ 3 بار۔ وہی والی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی، وہی درود پاک آپ کو آخر میں بھی پڑھ لینا ہے۔ ایک بار پھر سے سن لیں، سمجھ لیں کہ آپ کو کیا کیا کس طرح سے پڑھنا ہے۔ آپ کو سب سے پہلے باوضو ہو کر مصلی پر یا جائے نماز پر بیٹھ جانا ہے۔ آپ سفر میں ہوں تو کسی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں، آپ اپنے دکان یا آفس میں ہوں تو وہاں کسی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں، یا ہمارے بھائی اس وظیفے کو مسجد میں بھی بیٹھ کر سکتی ہیں، ہماری مائیں بہنیں اسے گھر پر بھی کر سکتی ہیں، ہمارے بھائی بھی گھر پر کر سکتی ہیں۔ تو آپ کو سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد 100 بار یا سبحان پڑھنا ہے، پھر آپ کو 100 بار سبحان اللہ پڑھنا ہے، پھر آپ کو 11 بار سورہ کوثر پڑھنا ہے، پھر آپ کو استغفر اللہ بھی 100 بار پڑھنا ہے۔ اتنا پڑھنے کے بعد آخر میں بھی 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اول و آخر 3 بار درود پاک اور 100 بار یا سبحان، 100 بار سبحان اللہ، 11 بار سورہ کوثر اور 100 بار استغفر اللہ۔ اتنا آپ کو پڑھنا ہے۔ ہم نے آپ کو ڈیٹیل میں اچھے سے سنایا، سمجھایا اور وظیفہ کرنے کا طریقہ بتایا۔ اس کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ فوراً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کریں۔ دعا کے شروع اور آخر میں ایک بار کم از کم درود شریف ضرور پڑھ لیں۔ تو دعا کے لیے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور 1 بار درود شریف پڑھیں۔ اس کے بعد اللہ سے رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیں کہ آپ سے زندگی میں جو بھی غلطیاں ہوں، بے شک اللہ سب جانتا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اللہ غفور الرحیم ہے، وہ معاف کرنے والا ہے۔ تو اس سے رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور پکا عہد کریں کہ اللہ آج کے بعد یہ غلطیاں نہیں کریں گے، یہ گناہ نہیں کریں گے، مولا غلطی ہو گئی، معاف کر دے۔ بے شک وہ معاف کرنے والا بڑا کریم ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور پھر اپنی پریشانیوں سنائیں کہ مولا اس پریشانی میں مبتلا ہے، مولا تعالیٰ پھنس گئے ہیں، اے اللہ پھنس گئے ہیں، مولا تعالیٰ ہم پریشان ہیں، اے اللہ ہماری اس حاجت کو پورا کر دے، اے اللہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمارے اس مقصد کو پورا کر دے، اے اللہ ہماری
ان پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ ہمیں اس مشکل سے بچا لے۔ اپنے رب سے رو رو کر مانگیں، دنیا والوں کو دکھ کیوں سناتے ہو؟ رب کو اپنا دکھ سناؤ، بے شک وہ سب جانتا ہے۔ اگر آپ اپنا دکھ سنا کر اس سے مانگیں گے تو انشاءاللہ وہ ضرور عطا فرمائے گا۔ تو اللہ سے رو رو کر گڑ گڑا کر دعا کریں، دل میں بھی روئیں، چہرے سے بھی روئیں، اور آنکھوں سے آنسو نہ نکلے تو رونے والا چہرہ بنا کر گڑ گڑا کر دعا کریں۔ اور دعا کرنے کے بعد آخر میں بھی ایک بار درود شریف پڑھ لیں۔ یاد رہے جسے اللہ عطا فرمائے گا اسے دنیا کی کوئی بھی طاقت اس سے اس کی کامیابی کو چھین نہیں سکے گی۔ آپ سے کوئی بھی دنیا کی طاقت آپ کی کامیابی کو، آپ کی خوشیوں کو چھین نہیں سکے گی۔ یاد رکھیے گا جس کے ساتھ رب ہو اس کا دشمن دروازے پر بھی آئے تو اس کا بگاڑ کچھ نہیں سکتا۔ جس کے ساتھ رب ہو تو اللہ کا ذکر کریں، اللہ کی عبادت کریں اور اللہ سے ڈریں، اللہ کو راضی کرنے والے کام کریں، اللہ کی عبادت کریں۔ انشاءاللہ کوئی بھی مشکل آپ کو نہیں چھو سکے گی، کوئی بھی غم آپ کو پریشان نہیں کر سکے گا۔ بے شک اللہ والوں کو نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے، نہ کسی چیز کا غم ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں، دعا کرنے کے بعد آخر میں بھی ایک بار درود شریف پڑھ لیں۔ اتنا آپ کو یہ عمل کرنا ہے اور اللہ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ اس عمل کو 1 دن بھی کر سکتے ہیں، 7 دن بھی کر سکتے ہیں، 11 دن بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو جب فائدہ محسوس ہو تب تک آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ ہمیشہ کرنا چاہیں تو ہمیشہ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ بڑا پیارا وظیفہ ہم نے آپ کو بتایا۔ آپ پورا وظیفہ روزانہ نہ پڑھنا چاہیں تو کم از کم سورہ کوثر 11 بار روزانہ پڑھ لیں، یا پھر آپ سبحان اللہ جو ہے آپ 100 بار پڑھ لیں روزانہ۔ اگر آپ سورہ کوثر کا یہ وظیفہ نہ کر پائیں تو کم سے کم روزانہ آپ استغفار کو 100 بار ضرور پڑھ لیا کیجئے، کیونکہ اس کی برکت سے ہمیشہ آپ کی آنے والی پریشانیاں دور ہوتی رہیں گی، آپ کی حاجتیں اور مرادیں پوری ہوتی رہیں گی، اور آپ کے نامہ اعمال میں ڈھیر سارا ثواب بھی لکھا جائے گا۔ تو میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اس عمل کو ضرور کیجئے۔ آپ کم از کم 1 دن کریں، اس عمل کو ضرور کریں۔ آپ کو یہ وظیفہ ہم نے بتایا پوری رات میں کبھی بھی کر سکتی ہیں، پوری رات ہے آپ کے پاس۔ تو میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔